أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين آج حلال ہوئی تم کو سب ستھری چیزیں اور اہل کتاب کا کھانا تم کو حلال ہے اور تمہارا کھانا ان کو حلال ہے اور حلال ہیں تم کو پاک دامن عورت مسلمان اور پاک دامن عورتیں ان میں سے جن کو کتاب دی گئی تم سے پہلے جب دو ان کو مہر ان کے قید میں لانے کو نہ مستی نکالنے کو اور نہ چھپی آشنائی کرنے کو اور جو منکر ہوا ایمان سے تو ضائع ہوئی اس کی محنت اور آخرت میں وہ نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ کرام نے سوال کیا کہ اے اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے کیا چیزیں حلال ہیں اللہ رب العزت نے پچھلی آیت میں جواب دیا کہ تمام پاکیزہ چیزیں حلال ہیں وہاں صرف جانوروں کا تذکرہ تھا کہ تمام پاکیزہ جانور تمہارے لیے حلال ہیں لیکن یہاں ہر وہ چیز جو انسان کو مرغوب ہوتی ہے انسان کی طبیعت اس کو پسند کرتی ہے پاکیزہ اور ستھری چیز ہے اس کو اللہ رب العزت نے حلال کر دیا ایک بات ذرا توجہ کے ساتھ سنیں اللہ رب العزت نے انسان کو اشرف المخلوقات بنایا تمام مخلوقات میں سب سے زیادہ معزز اور مکرم اللہ رب العزت نے انسان کو بنایا انسان کی زندگی کا مقصد یہ ہے کہ اس کی روحانی کیفیت اس کے اخلاق ایسے ہوں کہ جس اخلاق کو اپنا کر وہ اللہ رب العزت کے قرب کو پا سکے انسان جانور نہیں ہے کہ جو سامنے نظر آیا وہی کھا لیا انسان کا مقصد کھانا پینا اور سونا نہیں ہے بلکہ انسان کی پیدائش کا مقصد یہ ہے کہ انسان اللہ رب العزت کے قرب کو حاصل کر سکے اسی لیے اللہ رب العزت نے انسان کے لیے وہ چیزیں حلال کی کہ جو انسان کی روحانی طاقت کو فراوانی بخشتی ہے اور اللہ رب العزت نے وہ تمام چیزیں حرام قرار دی کہ جس سے انسان کے اخلاق انسان کی عادات خراب ہوتی ہے حلال حرام اس لیے قرار دی انسان جب کسی سوسائٹی کے اندر رہتا ہے کسی ماحول کے اندر رہتا ہے اگر اچھا ماحول ہوتا ہے تو اس کا اثر اس کے اوپر لازمی طور پر پڑتا ہے اور اگر انسان بری سوسائٹی برے محکمے اور برے ماحول میں زندگی گزارتا ہے تو اس برائی کا اثر بھی انسان کی طبیعت پر پڑتا ہے تو جب انسان کی طبیعت ایسی ٹھہری کہ وہ اپنے ماحول کے اثر کو اپنے قریبی ماحول کے اثر کو اپنی سوسائٹی کے اثر کو قبول کرتی ہے تو ذرا انسان عقل سے بتلائے کہ جو چیز اس کے جسم کا جزو بدن بننے والی ہے کیا اس کا اثر نہیں پڑے گا ظاہر سی بات ہے اس کا اثر بالیقین پڑے گا اس لیے اللہ رب العزت نے پاکیزہ چیزیں حلال قرار دی اور خبیث چیزیں گندی چیزیں حرام قرار دی ایک جگہ ارشاد فرمایا یحل لہم الطیبات ویحرم علیہم الخبائث اب پتہ کیسے چلے کہ پاکیزہ اور ستھری چیز کون سی ہے اور خبیث اور گندی چیز کون سی ہے تو سب سے پہلے فتویٰ ان لوگوں کی طبیعت سے لیا جائے گا کہ جن کی طبیعتیں اچھی ہیں سلیم الطبائع لوگوں کی طبیعتوں سے یہ معلوم کیا جائے گا کہ کون سی چیزیں اچھی ہیں تو جس انسان کی طبیعت اچھی ہوگی ظاہر سی بات ہے وہ ہر اس گندی چیز کو کہ جس کی برائی ظاہر نظر آ رہی ہے اس کو چھوڑ دے گا الا یہ کہ انسان کی طبیعت ہی خراب ہو جائے
تو پھر اس کے سامنے خنزیر رکھ دو وہ خنزیر بھی کھائے گا, اس کے سامنے مردار رکھ دو وہ اس کو بھی کھائے گا, اس کے سامنے شراب رکھ دو وہ اس کو بھی کھائے گا, اس کے سامنے درندوں کا گوشت رکھ دو وہ اس کو کھائے گا, اس کے سامنے کیڑے مکوڑوں کو رکھ دو وہ اس کو کھائے گا. لیکن جن لوگوں کی طبیعتیں اچھی ہوتی ہے, پاکیزہ ہوتی ہے, وہ گندی چیزوں کو قبول نہیں کرتی, جس کا گند, جس کی برائی انسان کے سامنے ظاہر ہو. لیکن بہت سی چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ اس کی گندگی, اس کی برائی, اس کی خباثت انسان کے سامنے نظر نہیں آتی. تو اب انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات کو دیکھا جائے گا کہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی طبیعتیں سب سے زیادہ پاکیزہ ہیں. عام انسان کی طبیعت اس چیز کو قبول کر سکتی ہے, لیکن بظاہر جس کی خباثت نظر نہیں آ رہی, انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی طبیعت اس کو بھی قبول نہیں کر سکتی. اس لیے ہر وہ چیز حلال ہے جس کی تعلیمات انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام دیں, اور ہر وہ چیز حرام ہے کہ جس سے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات روک دیں. وَطَعَامُ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ حِلٌّ لَّكُمْ, اور اہل کتاب کا ذبیحہ مسلمان کے لیے حلال ہے. اللہ رب العزت نے جانوروں میں سے بہت سے جانوروں کو انسان کے لیے حلال قرار دیا, لیکن اس کے لیے یہ شرط رکھی کہ اس کا ذبح کرنے والا یا تو مسلمان ہو یا اہل کتاب ہو, یہودی ہو یا عیسائی ہو, اور اس کے اوپر اللہ رب العزت کا نام لینے والا ہو. اگر حلال جانور بھی ہے اور مسلمان اس کو ذبح کر رہا ہے, یا یہودی اور عیسائی اس کو ذبح کر رہا ہے اور اللہ رب العزت کا نام جان بوجھ کر چھوڑ دیتا ہے, تو وہ مردار کے حکم میں ہے. حلال اس وقت ہوگا جبکہ مسلمان اور اہل کتاب اس کو بسم اللہ پڑھ کر حلال قرار دیں. اس کے اندر دو باتیں بہت قابل غور ہیں. ایک بات تو یہ کہ اللہ رب العزت نے بہت ساری چیزیں حلال کی. انسان کے لیے اللہ نے گلوں کو حلال کیا, گیہوں ہے, مکی ہے, باجرہ ہے, اور پھلوں کو حلال کیا, سیب ہے, انار ہے اور دوسرے پھل. اسی طرح اور بہت سارے میوے جات ہیں جن کو اللہ رب العزت نے انسان کے لیے حلال قرار دیا. اسی طرح جانور ہے, ان کو بھی حلال کیا. لیکن ان دونوں چیزوں کے اندر بنیادی فرق یہ رکھا کہ جانوروں کے حلال ہونے کے لیے بسم اللہ کو پڑھنا ضروری قرار دے دیا, اور دوسرے جو پھل فروٹس ہیں انسان کے کھانے کی حلال چیزیں ہیں, ان کے لیے صرف اتنا کہا کہ بسم اللہ پڑھ لو, یہ تمہارے لیے سنت ہوگا, مستحب ہوگا, اس سے تم کو ثواب مل جائے گا. لیکن اگر کوئی انسان جان بوجھ کر بسم اللہ نہیں پڑھتا اور کھا لیتا ہے, پھر اس کے لیے کھانا جائز ہے. تو یہ کیوں ہے؟ تو علماء کرام نے اس کے دو جواب لکھے ہیں. ایک جواب تو یہ لکھا کہ دیکھو, جان ہونے میں سب برابر ہیں, چاہے انسان کی جان ہو, چاہے جانور کی جان ہو, چاہے پرندے کی جان ہو, سب کی جان برابر ہے. یہ اللہ رب العزت کا انسان کے اوپر بہت بڑا احسان ہے کہ اللہ رب العزت نے دوسری جانور جان کو اس کے لیے حلال قرار دیا. اس لیے اس عظیم احسان کی یاد دہانی کے لیے کہ یہ بھی جانور ہے, یہ بھی جاندار ہے, لیکن اللہ رب العزت نے تمہارے لیے اس کو حلال قرار دیا ہے, اس لیے تم اس عظیم احسان کو یاد کرتے ہوئے اگر اس کے اوپر اللہ کا نام لوگے تو یہ تمہارے لیے حلال ہوگا, اور اگر تم اس کے اوپر اللہ کا نام نہیں لوگے تو یہ حلال نہیں ہو سکتا. اور دوسرا جواب یہ دیا کہ مشرکین مکہ جب جانور کو حلال کیا کرتے تھے تو وہ اپنے بتوں کا نام لیا کرتے تھے, جو بھی ان کے بت کے نام ہوں گے, ان کے بتوں کے نام تھے عزا, حبل اور نہ جانے کیا کیا نام تھے, کروڑوں ان کے دیوی دیوتا تھے, تو ان کا نام لیا کرتے تھے. اب دیکھیں دنیا کے اندر تمام, یعنی سب سے زیادہ جو معزز ہے, سب سے زیادہ جو عظمت والے ہیں, وہ اللہ رب العزت کی ذات ہے, اور سب ناموں میں
سب سے زیادہ معزز اور مکرم اللہ رب العزت کا نام ہے، اس لیے اللہ رب العزت نے ان کے مقابلے میں مسلمانوں کو اپنا پاکیزہ نام دے دیا کہ اے مسلمانوں، وہ تو پتھر اور بتوں کے نام لے کر اپنے جانوروں کو ذبح کرتے ہیں، تم اپنے خالق اور اپنے مالک کا نام لے کر کہ جس نے تمہارے لیے جانور کو مہیا کیا اس کا نام لے کر اگر حلال کرو گے تو حلال ہوگا ورنہ حلال نہیں ہو سکتا۔ اس کے اندر ایک بات اور قابل غور ہے کہ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا اوت الکتاب، یعنی ان لوگوں کا ذبیحہ تمہارے لیے کھانا حلال ہے کہ جن کو اللہ رب العزت نے کتابیں دی۔ وہ کون لوگ ہیں؟ علماء نے لکھا ہے کہ جن کے بارے میں یقینی طور پر یہ بات ثابت ہو گئی ہے کہ وہ یہودی ہیں یا عیسائی ہیں اور وہ اپنی کتاب پر ایمان رکھتے ہیں، ان لوگوں کا ذبیحہ کھانا انسان مسلمان کے لیے حلال ہے۔ اب یہ بات رہ گئی کہ اگرچہ ان کے عقائد خراب ہو گئے ہیں تب بھی ان کے ہاتھوں کا ذبیحہ کھانا حلال ہے، یا وہ شرک کرتے ہیں تب بھی ان کے ہاتھوں کا کھانا حلال ہے، تو علماء نے لکھا ہے کہ ہاں، ان کے ہاتھوں کا ذبیحہ اس وقت بھی کھانا حلال ہے جبکہ وہ اس کتاب کے اندر تحریف بھی کر چکے ہو، اس کو تبدیل بھی کر چکے ہو اور اللہ کے ساتھ دوسروں کو شریک بھی کر چکے ہوں۔ اس لیے کہ اللہ رب العزت نے انہی لوگوں کو یہودی اور عیسائیوں کو اہل کتاب کہا ہے کہ جن لوگوں نے کتابوں کے اندر تبدیلی کی ہے، چنانچہ اللہ رب العزت نے فرمایا یحرفون الکلم عن مواضعہ، کہ وہ کتابوں کے اندر تحریف کیا کرتے تھے لیکن پھر بھی اللہ نے ان کو اہل کتاب کہا۔ اسی طرح یہودیوں نے کیا کہا؟ وقالت الیہود عزیر ابن اللہ، یہودیوں نے کہا کہ عزیر اللہ کے بیٹے ہیں، تو ظاہر سی بات ہے تو بالکل شرکیہ عقیدہ ہے۔ عیسائیوں نے کیا کہا؟ وقالت النصارہ المسیح ابن اللہ، اور عیسائیوں نے یہ کہا کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے بیٹے ہیں، لیکن ان سب برے عقائد کے ساتھ ساتھ اللہ رب العزت نے ان کو اہل کتاب کہا ہے، تو معلوم ہوا کہ وہ اہل کتاب کے جو یہودی ہیں اور عیسائی ہیں اور ان کا ایمان اسی کتاب پر ہے جو ان کے پاس موجود ہے، تب بھی ان کے ہاتھوں کا ذبیحہ کھانا مسلمان کے لیے حلال ہے۔ لیکن یاد رکھیں کہ ان کا ان کتابوں پر ایمان ہو، ظاہر سی بات ہے ایمان ہونے کا مطلب یہ ہوگا کہ بنیادی بات تو یہ ہوگی کہ وہ اللہ کو اللہ مانتے ہو اور آخرت پر یقین رکھتے ہو، لیکن اگر صرف نام کے یہودی ہو، نام کے عیسائی ہو اور دھرم ان کا کچھ نہ ہو، جن کو دہریہ کہا جاتا ہے، اب جب لسٹ بنائی جاتی ہے تو نام تو ان کا شامل ہوتا ہے عیسائیوں کے ساتھ یہودیوں کے ساتھ، لیکن یقینی طور پر یہ بات معلوم ہے کہ وہ اللہ کو اللہ نہیں مانتے، آخرت پر یقین نہیں رکھتے، تو اگرچہ وہ اپنے آپ کو یہودی کہیں، اگرچہ وہ اپنے آپ کو عیسائی کہیں، لیکن ان کے ہاتھوں کا کھانا مسلمان کے لیے جائز نہیں ہے، اس لیے کہ وہ اہل کتاب نہیں ہیں۔ اہل کتاب وہ ہیں کہ جن کا کم از کم یہ بنیادی عقیدہ ہو کہ وہ اللہ کو اللہ مانتے ہو اور آخرت پر ان کا یقین ہو۔ وَطَعَامُ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ حِلٌّ لَّكُمْ، اور اہل کتاب کا کھانا تم کو حلال ہے۔ اسی طرح ایک مسئلہ یہ بھی ذہن نشین کر لیں کہ جو مسلمان مرتد ہو گیا، اسلام سے پھر گیا، یا جو اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہے لیکن وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو آخری نبی نہیں کہتے، بلکہ اس کے بعد بھی کسی نہ کسی کو نبی مانتے ہیں، جیسے قادیانی ہیں، وہ غلام احمد قادیانی کو نبی مانتے ہیں، یا شیعہ ہیں کہ جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی گھر والیوں پر اور اکابر صحابہ کرام پر گندی تہمتیں لگاتے ہیں، چونکہ وہ کافر ہیں، اس لیے اگرچہ وہ اپنے آپ کو مسلمان کہے ان کے ہاتھوں کا کھانا مسلمان کے لیے جائز نہیں ہے۔ اس کے علاوہ اگر کافر ہے، مشرک ہے، ہندو ہے، مجوسی ہے، بت پرست ہے، یہودی ہے، عیسائی ہے، کسی بھی مذہب کا ماننے والا ہے، اس کے ہاتھوں کا ہر قسم کا کھانا مسلمان کے لیے جائز ہے، بشرطے کہ یہ بات معلوم ہو کہ اس کے برتن بھی پاک ہے اور اس کے ہاتھ بھی دھلے ہوئے ہیں۔
اگر اس کے ہاتھ ناپاک ہے جن ہاتھوں کے ذریعے وہ کھانا بنا رہا ہے اور اس کے برتن بھی ناپاک ہے، پاکی ناپاکی کا کوئی خیال ان کے درمیان نہیں ہے، تو پھر ایسی جگہ سے بھی مسلمان کو بچنا چاہیے۔ ورنہ عام طور سے حلوائیوں کی دکان ہوتی ہے، عام طور سے ہندو بناتے ہیں، تو اس کو کھانا مسلمان کے لیے جائز ہے، لیکن یہ یاد رہیں کہ وہ پاکی اور ناپاکی کا خیال رکھنے والے ہوں۔ وَطَعَامُكُمْ حِلُّ لَّهُمْ، اور تمہارا کھانا ان کو حلال ہے۔ وَالْمُحْسَنَاتُ مِنَ الْمُؤْمِنَاتِ وَالْمُحْسَنَاتُ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِن قَبْلِكُمْ، اور مسلمان پاک دامن عورتوں سے تمہارے لیے نکاح کرنا جائز ہے، اسی طرح یہودیوں اور عیسائیوں کی پاک دامن عورتوں سے نکاح کرنا مسلمان کے لیے جائز ہے۔ یہاں اللہ رب العزت نے ایک بات ارشاد فرمائی کہ پاک دامن عورتوں سے تمہارے لیے نکاح کرنا حلال ہے، اسی طرح اہل کتاب کی پاک دامن عورتوں سے نکاح کرنا انسان کے لیے، مسلمان کے لیے حلال ہے۔ کیا مسلمان کسی بدکار اور فاحشہ اور زانیہ عورت سے نکاح نہیں کر سکتا؟ اس سے تو یہ بات سمجھ میں آ رہی ہے، کیا وہ مسلمان کے لیے حرام ہو جاتی ہے کہ جو کھلم کھلا زناکاری میں مبتلا ہو، کھلم کھلا بدکاری کے اندر مبتلا ہو، کیا مسلمان کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ اس سے نکاح نہ کرے؟ یہ سوال ہے، اس سے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ گویا کہ جائز نہیں ہے۔ اللہ رب العزت نے چونکہ یہ شرط لگائی والمحسنات، کہ وہ پاک دامن عورتیں ہوں، تو علماء نے اس کا جواب یہ لکھا ہے کہ اگر مسلمان ہے، چاہے وہ زناکار ہو، بدکار ہو، فاحشہ ہو، اس سے نکاح کرنا تو جائز ہے، لیکن مسلمان کو ایسی عورتوں سے نکاح کرنے سے پرہیز کرنا چاہیے، اس لیے کہ جب وہ اپنے نکاح میں آئے گی، ظاہر سی بات ہے ایک مسلمان کا نسب اس سے چلے گا، اس کی اولادیں اس سے پیدا ہوگی، اور جب وہ کھلم کھلا پہلے زنا کاری میں مبتلا ہو کر آئی ہے، بدکاری میں مبتلا ہو کر آئی ہے، تو کیا معلوم ہو تیرے ساتھ بھی بد دیانتی کر دے اور جو نسل تجھ سے پیدا ہو وہ شاید تیری نہ ہو۔ اس لیے اللہ رب العزت نے کہا کہ پاک دامن عورتوں سے شادی کرو، پاکیزہ عورتوں کو دیکھو، ان کے خاندان کو دیکھو، دیکھو کہ اس لڑکی کا کریکٹر کیسا ہے، اس کا ماضی کیسا ہے، اس نے کیسی زندگی گزاری ہے، اس چیز کا انسان خیال کرے اپنے نسب کو محفوظ کرنے کے لیے، اپنے نسب کو گندگی سے بچانے کے لیے۔ اسی طرح یہودیہ اور عیسائیہ عورت سے نکاح کرے، لیکن اس کے اندر بھی یہ دیکھے کہ وہ گندی تو نہیں ہے، وہ بدکار تو نہیں ہے، وہ زناکار تو نہیں ہے، اگر پاک دامن ہے تو اس سے نکاح کرنے کی اجازت ہے۔ لیکن یاد رکھیں، اجازت تو اللہ رب العزت نے دی، حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے اپنے زمانے خلافت میں دیکھا کہ ایک صحابی رسول تھے حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ، انہوں نے ایک عیسائی عورت سے شادی کر لی، حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو پتہ چلا کہ انہوں نے شادی کر لی ہے، فوراً انہوں نے ان کو خط لکھا اور کہا کہ تم اس کو فوراً طلاق دے دو اور چھوڑ دو۔ تو حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ نے اس کے جواب میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو خط لکھا کہ کیا آپ اللہ رب العزت کی حلال کردہ چیزوں کو حرام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے پھر جواب لکھا کہ میرا مقصد یہ نہیں ہے کہ میں اللہ رب العزت کی حلال کردہ چیزوں کو حرام کر دوں، لیکن یاد رکھیں تم خط پورا نہ پڑھنے پائے، اس سے پہلے آپ ان کو طلاق دے دیں، اس لیے کہ پوری امت مسلمہ کے لیے اس کے اندر مصلحت یہ ہے کہ اگر مسلمان یہودیوں اور عیسائیوں کی عورتوں سے شادی کرنے لگیں گے، چونکہ بظاہر ان کے پاس حسن و جمال زیادہ ہے، اگرچہ حقیقتاً ان کے پاس حسن و جمال نہیں ہے، گوری چمڑی ہے ان کی لیکن حقیقت ان کی کچھ نہیں ہے، لیکن بظاہر ان کے پاس حسن و جمال ہے، اور مسلمان ان کے حسن و جمال کو دیکھ کر ان سے شادی کرنے لگیں گے، یہ دروازہ بند نہ ہوا تو ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ مسلمان عورتیں بیچاری بن بیاہی بیٹھ جائے گی اور مسلمان ان کے پاس جائیں گے اور ان سے شادی کرنے لگیں گے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کا فیصلہ تھا، اور یقیناً ان کی فہم و فراست ایسی تھی کہ جس فہم و فراست نے، جس عقل مندی نے پوری امت مسلمہ کو ایک بڑے فتنے سے بچا لیا۔ آج بھی دیکھیں کہ جو لوگ دوسرے ملکوں میں جاتے ہیں وہ پھنس جاتے ہیں،
اپنی بیویوں کو چھوڑ بیٹھتے ہیں، اپنی بیویوں کو طلاق دے بیٹھتے ہیں، اس وجہ سے کہ وہ کہتے ہیں کہ بھئی ان سے تو جائز ہے، حلال ہے نکاح کرنا، اس لیے اب ہم انہی سے نکاح کریں گے۔ بہت سی رپورٹیں یہ آتی ہیں مسلمانوں کی کہ عام طور سے مسلمان دوسرے ملکوں میں جا کر ان کی عورتوں سے شادی کر رہے ہیں اور اپنی بیویوں کو طلاق دے رہے ہیں، اور یہ اللہ رب العزت کی حلال کردہ چیز کو حرام کرنا بھی نہیں ہوا، اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم میرا بھی کہنا مانو، علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین المہدیین، تمہارے اوپر لازم ہے کہ میری سنت کو بھی لازم پکڑیں، اور میرے جو خلفاء ہیں جن کو اللہ رب العزت نے مہدی بنا کر اور ہادی بنا کر بھیجا ہے، ان کی بھی سنتوں کو لازم پکڑنا ضروری ہے۔ اس لیے امت مسلمہ کی مصلحت کے لیے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے یہ فیصلہ سنایا کہ ان سے نکاح کرنے سے بچنا چاہیے، اور آج کل یہ طریقہ مسلمانوں کے درمیان پھیلایا جا رہا ہے، مسلمانوں کو ان کے دین سے دور کرنے کے لیے کہ جہاں عیسائی مشنری مسلمانوں کے اوپر مال خرچ کرتی ہے، مسلمانوں کے میں بڑے بڑے کالج اور بڑے بڑے ہسپتال بناتی ہے، وہی ان کا ایک مشن کا یہ بھی حصہ ہے کہ وہ اپنی لڑکیوں کو ان کے درمیان میں رکھ دیتے ہیں، ان کو نکاح کرنے کے لیے دے دیتے ہیں، اور مقصد یہ ہوتا ہے کہ جو مسلمان کے ذریعے نسل پیدا ہوگی وہ عیسائی ہوگی، اور جب یہ عیسائی ہوگی تو ہماری لڑکی اپنے ذریعے، اپنی محبت کے ذریعے، اپنی محبت کے جال میں پھنسا کر اس کو بھی عیسائیت میں داخل کر لے گی۔ اس لیے احتیاط کرنی چاہیے، لیکن حلال ہے۔ والمحصنات من الذین اوتوا الکتاب من قبلکم، اور پاک دامن عورتیں ان میں سے جن کو دی گئی کتاب تم سے پہلے، جب دو ان کو مہر ان کے قید میں لانے کو، غیر مصافحین، یاد رکھیں نہ ان سے کھلم کھلا زنا کاری کرنے والے ہوں اور نہ چھپی آشنائی کرنے والے ہوں۔ اللہ رب العزت نے ساتھ ساتھ یہ بھی حکم دے دیا کہ تم نکاح کے ذریعے عورتوں کو حلال کرو، عورتوں کے ساتھ نہ کھلم کھلا زناکاری میں مبتلا ہو اور نہ چھپی آشنائی کے ساتھ زناکاری میں مبتلا ہو۔ اللہ رب العزت کو پتا تھا کہ اگر مسلمان ان سے نکاح کرنے سے بچیں گے تو پھر یہ عیسائی اور یہودی عورتیں یہ مسلمانوں کو فرینڈز بنا کر، اپنا دوست بنا کر ان کو پھنسانے کی کوشش کرے گی۔ اس لیے اللہ رب العزت نے فرمایا اللہ سے ڈرو اور ان سے خفیہ طور پر بھی دوستی نہ کرو۔ وَمَنْ يَكْفُرْ بِالْإِيمَانِ فَقَدْ حَبِطَ عَمَلُهُ، اور جو منکر ہوا ایمان سے تو ضائع ہوئی محنت اس کی، اور وہ آخرت میں نقصان اٹھانے والوں میں سے ہوگا۔ اللہ تعالیٰ صحیح عمل کی